बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मुबारक अहमद और आप देख रहे हैं इस्लामिक टॉप वॉइस। बयान है मौलाना तारिक मसूद साहब का और मौजू है बयान का कुर्बानी का जानवर कितनी एज का होना चाहिए और किस तरह का जानवर होना चाहिए। ये कि जानवर कैसा होना चाहिए। मेरे पास मंडी से फोन आते हैं, एक टांग नहीं है मगर लंगड़ा है, कान कटा हुआ है, फोन भी नहीं उठाता तो गुस्से होते हैं, हजरत सौदा हो रहा है, सही ना बताएं, खीरा है लेकिन 2 साल पूरे हो चुके हैं। और भी अजीब अजीब फोन आते हैं, क्या बताऊं आपको मैं। तो जानवर जब अल्लाह की राह में पेश करें तो होना यह चाहिए कि अपनी जेब देखते हुए खूबसूरत से खूबसूरत, अपनी गुंजाइश से ज्यादा ना करें। शोबाजी में आके 20 लाख किसी से कर्जा लिया, बैल लेकर आ रहा है, तो फिर वो अदा भी करना है आपने। पैसे किसी के लिए हैं तो देने भी हैं, अपनी गुंजाइश। अगर हदीस में आता है जो दुम्बा 6 महीने का अगर है मोटा ताजा, तो अल्लाह उसकी कुर्बानी भी कबूल कर लेते। अगर आपकी जेब 6 महीने के दुम्बे की इजाजत देती है तो 6 महीने का दुम्बा भी अल्लाह के यहां कबूल होगा। और अगर आप करोड़पति हैं, बात बात पे 10-20 लाख रुपए निकाल के फेंक देते हैं, तो भाई आप 20 लाख का लासानी वालों से बैल ले आओ, आफरीदी के उसमें लगे हुए हैं, ले आओ, हमें कोई एतराज नहीं है। आप क्योंकि मालदार हैं, हर जगह इतना खर्च हो रहा है तो कुर्बानी के बैल पे भी हो जाए। तो ये जो लोग कहते हैं ना कि इतना महंगा जानवर क्यों खरीदा, तो ये इसराफ में उस वक्त दाखिल है जब अपनी जेब से ज्यादा। इसराफ के जो कायदे हैं ना, इसराफ और तब्जीर, ये हर एक के लिए एक जैसे नहीं है। एक आदमी के हक में एक चीज इसराफ है मगर दूसरे के लिए वो इसराफ नहीं है। एक आदमी की गुंजाइश है नहीं मगर वो बच्चे की शादी कर रहा है, किसी बहुत बड़े होटल में 20 किस्म के खाने पकवा रहा है, तो ये इसराफ है। लेकिन एक आदमी करोड़पति है, उसके लिए इसराफ नहीं है। तो इसलिए इसराफ में हर एक के बारे में एक कायदा और ज़ाब्ता नहीं है। हर एक अपनी जेब देख के, अपनी माली हैसियत देख के कुर्बानी करे। तो पहला मसला क्या हुआ, कुर्बानी का जानवर बेऐब होना चाहिए, ऐबदार नहीं होना चाहिए। मैं जल्दी जल्दी कुछ ऐबों की तफसील बयान कर दूं। नंबर 1, बकरा 1 साल से कम का नहीं होना चाहिए, क्योंकि ये भी एक ऐब है, छोटा बच्चा। 1 साल से कम का यानी क्या मतलब, जिस दिन आप बकरा हलाल कर रहे हैं तो उससे पिछले साल पैदा हो चुका होना चाहिए। मिसाल के तौर पर आप पहले दिन जो बकरा ज़बह कर रहे हैं, बकरीद के पहले दिन, तो वो बकरा पिछले साल बकरीद से 1 दिन पहले पैदा हो चुका होना चाहिए। आप व्यापारी से पूछें, ये बकरा पिछले साल बकरीद में मौजूद था या नहीं था, दुनिया में आ चुका था या नहीं आ चुका था। अगर ये पिछले साल बकरीद में मौजूद था तो इसका मतलब इस बकरीद पे 1 साल का हो गया है। नहीं यारी बात, बकरे में 6 महीने का नहीं चलता, ये ज़हन में रखें। बकरा पूरा 1 साल का होना चाहिए, चाहे उसके दांत निकले हों या ना निकले हों, खीरा हो, 2 दांत का हो ना हो दांत, इससे फर्क नहीं पड़ता। दांत महज एक अलामत है। 2 दांत के जो लोग कैद लगाते हैं ना, ये एक अलामत है कि 2 दांत का जब बकरा होता है तो यकीन हो चुका होता है कि साल से ऊपर का है, क्योंकि 14-15 महीने में बकरा दांत निकालता है। समझ रहे बात को, नहीं समझ रहे भाई? तो बकरे के लिए क्या है, कमरी, शमसी नहीं, कमरी साल। कमरी साल 355 दिन का होता है और शमसी 365, तो 10 दिन और अल्लाह ने सहूलत दे दी। तो कम से कम पिछली बकरीद से पहले, अगर पिछली बकरीद को पैदा हुआ है, घर में बाज दफा लोग पालते हैं बकरियां, तो बकरी ने बच्चा दिया 10 जिलहिज्जा को, तो आप उस बच्चे को 10 जिलहिज्जा की शाम को ज़बह कर दें अगले साल। नहीं यारी बात, 12 बजे पैदा हुआ था ना 10 जिलहिज्जा को, अगले दिन 10 जिलहिज्जा को 1 बजे ज़बह कर दें आप उसको, बल्कि 12:01 पे ज़बह कर दें। समझ रहे बात को? 1 साल का हो गया, नहीं हो गया? कितना क्लियर, इससे ज्यादा मजीद डिटेल की क्या जरूरत है। और अगर वो बकरीद के तीसरे दिन पैदा हुआ था तो आप बकरीद के तीसरे दिन उसको जिस टाइम पे पैदा हुआ है उससे 1 मिनट बाद ज़बह कर दें। पेशावर के हिसाब से नहीं बता रहा मसाइल में, पेशावर के हिसाब से अहकामात बिल्कुल मुख्तलिफ हैं। समझ रहे हैं? ये सिर्फ पेशावर और वजीरिस्तान और बाजोड़ के अलावा के अहकाम है, उनके लिए एक अलग से बुक तैयार होगी। चांद का सेटअप ही सारा वहां चेंज हुआ है, वो एक अलग। सही है? एक साहब मुझे दावत दे रहे हैं पेशावर में, वलीमा है बयान के लिए, मैं नहीं कबूल कर रहा। हो सकता है बयान सुने भी बाद, मुझे डर लग रहा है कि साजिश के तहत बुला ना रहे हो। ठीक है, तो इस साजिश के तहत बुला के ना कि भाई ये तुमने पेशावर का बहुत किया है और इस दफा बकरीद में आप ही हो जाएं, तो भरोसा नहीं है भाई। तो ऐब नहीं होना चाहिए। एक तो ये बता दिया, उम्र पूरी होनी चाहिए। ज्यादा उम्र कितनी? कम से कम 1 साल, और गाय के लिए 2 साल, दुम्बे के लिए भी 1 साल ही है, मगर अगर 6 महीना का मोटा ताजा है तो दुम्बा भी चलेगा। 6 महीने का भी हो, मोटा ताजा भी ना हो, फिर वो तो फिर दुम्बे का साशा हो गया ना, दुम्बा तो ना हुआ वो तो। ऊंट के लिए कम से कम 5 साल। समझ रहे? बूढ़ा कितना हो?
1 سال یا 2 سال کا تو ہے مگر بہت ہی بوڑھا ہو گیا، تو اتنا بوڑھا جانور جس کی ہڈیوں میں گودا ختم ہو گیا ہو، اس بوڑھے جانور کی قربانی بھی جائز نہیں. عام طور پر اتنا بوڑھا ہوتا نہیں ہے، پہلے ہی حلال کر دیتے ہیں. تو اتنا بوڑھا جانور بہت ہی بزرگی کے آخری انتہائی معیار پہ چل رہا ہو تو اس کی بھی قربانی جائز نہیں ہے. لیکن عام طور پر ایسا جانور مارکیٹ میں ملتا نہیں ہے، اس لیے اس کو عموماً کم بیان کیا جاتا ہے. دوسرے جسمانی عیب، جانور کا سینگ اگر جڑ سے اکھڑا ہوا ہے بالکل جڑ سمیت تو اس کی قربانی جائز نہیں ہے. لیکن اگر سینگ جڑ سمیت نہیں ہے بلکہ آج کل سینگوں کی گھسائی ہوتی ہے، بالکل جڑ کے قریب سے کاٹا جاتا ہے اس کو، تو اس کی قربانی بلا کراہت جائز ہے، اس میں کوئی حرج نہیں ہے. بالکل جڑ سے اکھاڑ دیا وہ پھر اس کے دماغ پہ چوٹ لگتی ہے جانور کے، وہ اس لیے اس کی قربانی درست نہیں. لنگڑا جانور بھی بہت سے لوگوں کو ملتا ہے، فون آتے ہیں ہے تھوڑا سا پاؤں میں زخم آیا ہوا ہے یا موچ آئی ہوئی ہے، تو جانور کی اگر ٹانگ ہی غائب ہے پھر تو قربانی نہیں ہوگی. لیکن اگر لنگڑا کے چلتا ہے تو اتنا بھی اگر چل لیتا ہے نا کہ آپ اس کو وہاں سے چارہ دکھائیں قریب سے 2-3 میٹر سے اور وہ چارے تک چل کر آ جائے تو اس کی قربانی بھی جائز ہے. البتہ اتنا بھی چلنے کے قابل نہیں ہے. ایک صاحب بکرا لے کر آئے اوکاڑا وغیرہ سے، اسے فینسی بکرا تھا، گھر میں پالا تھا، ٹیکے لگا کے مختلف قسم کی خوراکیں اور اس میں دم درود وظیفے سب ہو گئے نا، وہ کافی بڑھا دیتے ہیں اس کو. وہ بیچارہ کبھی زندگی میں زیادہ چلا پھرا نہیں ہوتا، اس کو لوڈ کر کے لائے، کئی گھنٹے وہ سوزوکی میں کھڑا رہا ہے، تو اتنا کبھی وہ بیچارہ اتنی دیر کھڑا نہیں ہوا. تو جیسے ہی اس کو لا کے اتارا وہ پھر جو بیٹھا ہے تو 1 ہفتہ ہو گیا ابھی تک بیٹھا ہوئی ہے وہ اس کے ٹیکے بھی لگ رہے ہیں، مالشیں بھی ہو رہی ہیں، دعائیں دم درود سب چل رہا ہے، مگر وہ جیسے ہی کھڑا ہوتا ہے فوراً ویسے ہی بیٹھ جاتا ہے. اس بیچارے کو فینسی بکرا تھا، وہ کبھی چلنا دیکھا نہیں، تو ایک دم اس کو کھڑے کر کے لے آئے. تو ایسے بکروں کو لٹا کے لایا کریں، فینسی بکرے ہیں تھوڑا خیال کیا کریں. تو وہ مجھ سے مسئلہ پوچھ رہے تھے، میں نے کہا جب تک یہ اپنے پاؤں پہ 4 قدم چلنے کے قابل نہیں ہوگا اس کی قربانی نہیں ہوگی. تو کم از کم 4-6 قدم چلے، وہ قربان گاہ تک جا سکتا، علماء بیان کرتے ہیں. پھر بے شک لنگڑا بھی ہو تو چل جائے گا. سمجھ رہے بات کو؟ دم بھی کٹی ہوئی ہوتی ہے بعض دفعہ، تو 1/3 دم 1/3 دم یا اس سے زیادہ اگر کٹی ہوئی ہے تو قربانی نہیں ہوگی. تھوڑی بہت کٹ گئی ہے تو قربانی ہو جائے گی. کان کا بھی یہی مسئلہ ہے، تھوڑے سے کان کٹ گئے یا پیدائشی طور پر کان ہے ہی نہیں یا چھوٹے ہیں تو جائز ہے قربانی. لیکن اس نے شو کے لیے کاٹ دیا، آدھا کان کاٹ دیا یا 1/3 کان کاٹ دیا. بعض فقہا کہتے ہیں کہ آدھا کٹ گیا کان تو پھر قربانی نہیں ہے، بعض کہتے ہیں 1/3 اگر کٹ گیا تو قربانی نہیں ہے. دونوں اقوال پر عمل کی گنجائش ہے. بعض جانور نابینا ہوتے ہیں، تو اگر ایک آنکھ کی بینائی بالکل نہیں ہے، ایک آنکھ سے اندھا ہے تو قربانی جائز نہیں ہے. اور اگر اندھا تو نہیں ہے، بینائی کم ہے، تو اگر وہ گھاس پاس نظر آ جاتی ہے، چل پھر لیتا ہے تو بھی جائز ہے اس کی قربانی. سمجھ رہے بات کو؟ ایک آنکھ ہی نہیں ہے یا ایک آنکھ ہے مگر اندھا ہے ایک آنکھ سے تو پھر قربانی جائز نہیں ہے. دونوں آنکھوں سے اندھا ہے تو بطریقہ اولا جائز نہیں ہے. سمجھ رہے بھائی بات کو؟ خصی بکرے کی قربانی کے بارے میں لوگ پوچھتے ہیں بہت زیادہ. خصی بکرے کی قربانی جائز ہے بلکہ مستحب ہے، کیونکہ اس کا گوشت میں بدبو نہیں ہوتی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 2 دمبے ذبح کیے ہیں خصی. سمجھ رہے؟ بعض لوگ اعتراض کرتے ہیں کہ یہ تو جانور میں عیب ہے. تو یاد رکھیے جانور کے حق میں عیب ہے، ہمارے حق میں یہ عیب نہیں ہے، کیونکہ اس سے اس کے گوشت میں اور زیادہ تو گوشت بھی زیادہ ہوتا ہے اور گوشت میں بدبو بھی نہیں ہوتی. تو قربانی ہم جو پیش کر رہے ہیں نا، تو ہمارے لیے یہ جانور مہنگا جانور ہے عام جانوروں سے، اس لیے جائز ہے. البتہ کوئی جانور پیدائشی طور پر خصی ہو، نہ نر ہے نہ مادہ، پیدائشی، تو فقہا نے بیان کیا کہ اس کی قربانی درست نہیں ہے، کیونکہ اس کے گوشت میں عیب ہوتا ہے. جو پیدائشی خصی ہوتا ہے نا جانور، اس جانور کا گوشت اچھا نہیں ہوتا، اس لیے وہ عیب ہے، اور وہ جانور سستے بھی اسی وجہ سے بکتے ہیں. لیکن کسی کو خود خصی کیا ہو تو اس کی قربانی جائز ہے. سمجھ رہے بات کو؟ نہیں سمجھ رہے بھائی؟ اور کوئی مسئلہ قربانی کے عیب سے متعلق کسی کے ذہن میں ہو تو پوچھ لے، پھر میں اگلے مسائل کی طرف چلتا ہوں نا، تاکہ یہ عیب والا حساب کتاب مکمل ہو جائے. کسی کے ذہن میں ہے تو جلدی سے پوچھ لے جانور کے عیب سے متعلق. جانور کے زخم لگ جاتے ہیں آتے جائے، یہ زخم سے کچھ نہیں ہوتا. زخم کوئی ایسا عیب نہیں ہو، زخم تو بھر جاتا ہے علاج کے بعد، تو زخمی کتنا بھی ہو اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. کچھ کہہ رہے ہیں؟ سن ہو جاتا ہے تو کوئی ایسی بات نہیں ہے، تو دوبارہ صحیح ہو جائے گا وہ. اگر ایک آدمی کا قرضہ دینے کا ارادہ ہی نہیں ہے تو اس کا اصل یہ کہ توبہ کرے اور قرضے کا ارادہ کر لے. قربانی تو اللہ کا حق ہے نا، تو بندوں کا حق مقدم ہے، اللہ نے مقدم کیا ہے. تو وہ قربانی کے بجائے پہلے یہ نیت کرے میں قرض ادا کروں گا، اس لیے اس پہ قربانی واجب نہیں ہے، بلکہ اس پہ قرضہ جو ادا نہیں کر رہا ہے اس گناہ سے توبہ کرنا واجب ہے. حدیث میں آتا ہے ہر ایک شہید کا بھی سارے گناہ معاف ہوتے ہیں، قرضہ شہید کا بھی معاف نہیں ہوتا. اس سے اندازہ لگائیے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نماز جنازہ نہیں پڑھاتے تھے جس پہ قرضہ ہوتا تھا، جب تک کوئی اس کے قرضے کا کفیل نہیں بن جاتا. تو اتنی سخت وعید ہے اس پر. اچھا، قرضہ لے کے قربانی کرنا، یہ بھی لوگ پوچھتے ہیں. تو قرضہ لے کے قربانی کرنا بھی جائز ہے.
بشرطے کہ آپ کو قرضے کی ادائیگی کا مکمل یقین ہو کہ میرے پاس اتنے پیسے میں ادا کر دوں گا، اس لیے قرضہ لے کے قربانی کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے۔